تو وہ مکروہ تنزیہی ہوتی ہے، مکروہ تنزیہی ہوتی ہے۔ ساتھ ہی ایک حدیث میں ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بکری کے معدے کا ایک ٹکڑا کھایا۔ یہ حدیث پاک بھی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بکری کے معدے کا ایک ٹکڑا کھایا۔ وہ حدیث کیا ہے؟ وہ حدیث پاک یہ ہے، حضرت نسیکا ام عمر بن جلاس رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہے کہ میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس تھی، انہوں نے ایک بکری ذبح کی تھی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے اور آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، آپ نے اس چھڑی کو رکھ دیا اور مسجد میں جا کر دو رکعت نماز پڑھی، پھر آپ بستر کی طرف گئے اور اس پر لیٹ گئے، پھر آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس کھانے کی کوئی چیز ہے؟ ہم آپ کے پاس ایک پیالہ لائے جس میں جو کی روٹی تھی اور اس میں بکری کے میدے کا ایک ٹکڑا تھا اور اس میں بکری کی دستی تھی، یعنی بکری کے شانے کا گوشت تھا۔ تو حضرت نسیکا نے کہا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو ہے میدے کا ٹکڑا لے کر اس کو دانتوں سے کھانے لگی۔ اس وقت تو انہوں نے کہا کہ ہم نے آج بکری ذبح کی تھی، اس کے سوا یعنی اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کچھ باقی نہیں رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، وہ سب باقی ہے جو اس کے سوا ہے، یعنی جو اس کے علاوہ ہے وہ سب باقی ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں یہ بھی مذکور ہے، ذکر کیا گیا کہ آپ نے انتڑیا کھائی۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمیں ابن خزیمہ نے محمد بن منقدر سے روایت کی کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوجہ یعنی بیوی زوجہ مقدسہ کے پاس میں جب گیا، جن کا انہوں نے نام لیا تھا اور میں بھول گیا، تو امام علامہ غلام رسول سعیدی فرماتے ہیں کہ وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا تھی۔ وہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور میرے پاس بکری کا پیٹ لٹکا ہوا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ اگر تم اس پیٹ سے میرے لیے فلاں فلاں چیز پکا دو۔ وہ کہتی ہے کہ ہم نے آپ کے لیے وہ چیزیں پکا دی، آپ نے ان کو کھایا اور وضو نہیں کیا۔ تو یعنی اس میں بھی اوجڑی کے کھانے کا ثبوت مل رہا ہے۔ علامہ بدر الدین عینی لکھتے ہیں کہ اس حدیث کی سند صحیح ہے اور اس حدیث میں پیٹ سے مراد انتڑیاں ہیں۔ ان احادیث میں بکری کے معدے اور انتڑیاں کھانے کا جو ثبوت ہے، اور یہی اوجڑی کے کھانے کا ثبوت ہے۔